बसीरत ऑनलाइन की न्यूज़ बुलेटिन कौमी मंजरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपकी मेज़बान एहसास नायाब। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आगे बढ़ने से पहले एक नज़र आज की अहम सुर्खियों पर। आलमी वबा कोरोना का कहर जारी, हिंदुस्तान मुतासरा मुल्कों की फहरिस्त में 6ठे मुकाम पर। दिल्ली के अस्पतालों में दिल्ली वालों के लिए इलाज का फरमान कानूनी तौर पर कितना दुरुस्त। मुसलमान मरीजों का इलाज बंद करें, राजस्थान प्राइवेट अस्पताल के अमले के दरमियान व्हाट्सएप चैट वायरल हो गई, पुलिस ने तफ्तीश शुरू की। गरीबों की थाली खाली, 1.25 लाख करोड़ और खुसूसी रियासत के दर्जे का वादा कहाँ गया। अमित शाह की वर्चुअल रैली पर राजिद का हमला, थाली बजाकर एहतजाज मजदूरों के साथ इजहार यकजहती। अमित शाह की गैर इंतखाबी रैली से इंतखाबी तकरीर, कांग्रेस राजिद पर तनकीद। हिंद चीन सरहदी तनाज़ा, कवर कमांडर की मीटिंग में तातील के पुरअमन हल पर हिंदुस्तान चीन का इत्तेफाक। तमाम खुसूसी ट्रेनों को वक्त पर चलाया जाए, रेलवे बोर्ड। तलबा और सरपरस्तों के लिए अच्छी खबर, 15 अगस्त के बाद खुल जाएंगे तालीमी इदारे। कोरोना, महाराष्ट्र में तश्कील दी गई 4 रुकनी कमेटी, 7 दिन में तय करेगी टेस्टिंग फेस। अभी और बढ़ेगी बेरोजगारी, हुकूमत ने इमदादी पैकेज में इजाफा नहीं किया तो बड़ी तादाद में नौकरियां जा सकती हैं, माहिरीन का दावा। नाजरीन, अब खबरें तफसील से। नाजरीन, हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस मामलात महाराष्ट्र में हैं। इनमें सबसे ज़्यादा मामलात मुंबई में हो रहे हैं। एक मुस्बत चीज़ यह है कि मुल्क में महाराष्ट्र की सबसे ज़्यादा टेस्टिंग देखने को मिली। अब महाराष्ट्र हुकूमत ने टेस्ट के हवाले से कुछ तब्दीलियां की हैं। हुकूमत ने फैसला किया है कि अब टेस्ट की लागत को तय करने के लिए एक 4 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई है, जो 7 दिनों के बाद टेस्ट की फेस का फैसला करेगी। माजी में सरकारी मिशनरी के जरिए किए जाने वाले तमाम टेस्ट मुफ्त थे। इसी वक्त हुकूमत से मंजूरशुदा निजी जांच लेबोरेटरी टेस्ट के लिए आमतौर से, जी हाँ नाज़रीन, आमतौर पर 4,000 से 4,500 रुपये वसूल करता था। हुकूमत का मानना है कि अब तक टेस्टिंग का अमल बैरून मुल्क से किया जाता था और ये कम वसाइल में मिल रहा था, लिहाजा इसकी कीमत ज़्यादा थी। लेकिन अब चूंकि मुल्क में टेस्टिंग किट बड़े पैमाने पर बनाई जा रही है, लिहाजा ज़रूरी है कि दोबारा टेस्ट की कीमतों का तयन किया जाए। अगले 7 दिन तक निजी लैब इस कीमत पर जांच कर सकते हैं। महाराष्ट्र हुकूमत और BMC ने भी जांच से मुतल्लक़ा क़वाइद में तब्दीली की है। 7 दिन के बाद 4 रुकनी कमेटी हुकूमत को जांच के अखराजात से मुतल्लक़ अपना फैसला बताएगी। नाज़रीन, तलबा, असातिज़ा और वालिदैन की हफ्तों की उलझन के बाद फ़रोग़ इंसानी वसाइल के वज़ीर रमेश पोखरियाल निशंक ने कहा है कि अगस्त 2020 में स्कूल और कॉलेज दोबारा खोल दिए जाएंगे। तालीमी इदारे 15 अगस्त 2020 के बाद खुल सकते हैं। डॉक्टर रमेश पोखरियाल ने एक इंटरव्यू में ये बात कही है। इन्होंने कहा है कि 15 अगस्त तक हम तमाम इम्तिहानात के नताइज का ऐलान करने की कोशिश कर रहे हैं। इस सिलसिले में दिल्ली के नायब वज़ीर आला मनीष सिसोदिया ने स्कूल को दोबारा खोलने के मंसूबे पर डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक को एक खत लिखा था। इन्होंने ये इत्तला कल ट्वीट के जरिए दी। इन्होंने अपने खत में लिखा है कि वक्त आ गया है कि कोरोना के बकाए बाहमी को कबूल किया जाए और मुल्क में स्कूलों के किरदार को पहले से तय किया जाए। नाजरीन, इतवार के रोज़ बिहार में बीजेपी लीडर और वज़ीर दाखिला अमित शाह ने एक वर्चुअल रैली से खिताब किया है। इन्होंने कहा है कि इंदिरा गांधी ने जमहूरियत का गला घोटने की कोशिश की थी। इंदिरा अब नहीं है, लेकिन गुर्बत वही है। वज़ीर आज़म मोदी जो कहते हैं वही करते हैं। इस साल के आखिर में बिहार में असम्बली इंतखाबात होने वाले हैं। इस वक्त JDU और BJP की मखलूत हुकूमत की क़ियादत नीतीश कुमार कर रहे हैं। वज़ीर दाखिला ने इशारा दिया है कि बिहार में NDA की तरफ से वज़ीर आला का चेहरा नीतीश कुमार होंगे। इन्होंने कहा है कि इस रैली का इलेक्शन से ताल्लुक़ नहीं है। मैं बिहार के अवाम का भी शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने दूसरी बार NDA को मैंडेट दिया। बिहार वो जगह है जहां दुनिया ने पहले जमहूरियत का तजुर्बा किया। यहाँ मगध सल्तनत की बुनियाद रखी गई। बुद्ध, महावीर, चंद्रगुप्ता और चाणक्य की ये सरजमीन हमेशा रहनुमाई करती रही है। जब भी हिंदुस्तान की जमहूरी इक़दार को पसमानदा कर दिया गया तो यहाँ की सरजमीन से ही ये बिगुल बच पड़ा। कोई जयप्रकाश नारायण, जगजीवन राम की शराकत को कैसे भूल सकता है।
ایمرجنسی کے دوران جب اندرا گاندھی نے عوام کا گلا گھونٹا، صرف بی جے پی کی قیادت میں بہار کے لوگوں نے آواز اٹھائی۔ انہوں نے لالو خاندان پر حملہ کرتے ہوئے کہا کہ بہار کے عوام ہمیشہ ہی خاندان اور ذات پات کے خلاف لڑتے رہے۔ لوگ اسے بہار کی انتخابی ریلی قرار دے رہے ہیں۔ اس ریلی کا انتخاب سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ناظرین، عالمی وبا کورونا وائرس کے کیسز میں دن بدن اضافے کی وجہ سے ہندوستان گزشتہ 48 گھنٹوں میں دنیا کے سب سے زیادہ متاثرہ ملکوں کی فہرست میں مزید ایک پائیدان اوپر چھٹے مقام پر آ گیا ہے، اور گزشتہ 24 گھنٹوں میں ملک میں کورونا وائرس کے سب سے زیادہ کیسز 9,971 رپورٹ ہوئے ہیں۔ اب ملک میں کورونا وائرس کے متاثرین کی مجموعی تعداد 2,50,000 سے زائد ہو گئی ہے۔ کورونا متاثرین کے معاملے میں ہندوستان اٹلی کو پیچھے چھوڑ کر دنیا بھر میں چھٹے نمبر پر آ گیا ہے۔ ہندوستان میں جہاں 2,50,285 افراد وائرس کا شکار ہوئے ہیں، وہیں اٹلی میں 2,34,801 افراد کورونا متاثرین ہیں۔ حالانکہ اٹلی میں ہلاک شدگان کی تعداد 4 گنا زیادہ ہے، جبکہ ہندوستان میں اب تک 6,988 افراد کی موت ہو چکی ہے۔ ناظرین، خیال رہے کہ اٹلی میں اب تک 33,846 افراد لقمہ اجل ہو چکے ہیں۔ گزشتہ 48 گھنٹوں کے دوران ملک میں وائرس کے کل 19,858 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ صحت و خاندانی بہبود کی مرکزی وزارت کی جانب سے اتوار کے روز جاری تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 9,971 نئے کیسز سے متاثرین کی تعداد 2,50,285 ہو گئی ہے۔ اس مدت کے دوران اموات کی تعداد 6,988 ہو گئی۔ ملک میں کورونا کے 1,23,000 سے زائد فعال کیسز ہیں، جبکہ 1,20,000 سے زائد افراد اس وبا سے صحت یاب ہونے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ ناظرین، دنیا میں کورونا وائرس سے متاثر ممالک کی فہرست میں امریکہ پہلے نمبر پر ہے، جہاں 19,90,000 سے زائد افراد اس وبا کا شکار اور اب تک 1,12,000 سے زائد افراد اس وبا کی زد میں آنے سے ہلاک ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد برازیل 6,76,000، روس 4,67,000، اسپین 2,88,000، برطانیہ 2,84,000 اور ہندوستان 2,50,000 ہیں۔ ہندوستان کے بعد اٹلی وہ ملک ہے جہاں اس وبا کی وجہ سے 33,000 سے زیادہ افراد ہلاک ہو چکے ہیں اور 2,34,801 افراد اس وائرس سے متاثر ہیں۔ ناظرین، وزیر داخلہ امت شاہ نے اتوار کے روز ایک ورچوئل ریلی کے ذریعے خطاب کیا۔ ریلی میں انہوں نے اعلان کیا کہ نتیش کمار کی سربراہی میں بہار میں اسمبلی انتخابات لڑے جائیں گے۔ امت شاہ کی ریلی کے بعد RJD لیڈر تیجسوی یادو نے ٹویٹ کیا۔ تیجسوی یادو نے ایک ٹویٹ میں لکھا ہے کہ ورچوئل ریلی میں نوٹوں کا بیگ کھول دیا گیا، لیکن غریبوں کی پلیٹ خالی ہے۔ عوام آپ کو گھر بیٹھنے پر مجبور کرے گی، پھر ہزاروں ڈیجیٹل انتخابی ریلی کریں۔ انہوں نے مزید لکھا ہے کہ بہار نے آج تھالی بجا کر کسان، نوجوان، مخالف حکومتوں کے خلاف احتجاج کیا، کیونکہ غریبوں کا پیٹ اور تھالی خالی ہے۔ ناظرین، ورچوئل ریلی کے خلاف تیج پرتاپ یادو، رابڑی دیوی اور تیجسوی یادو پٹنہ میں اپنی رہائش گاہ کے باہر تھالی بجا کر احتجاج کرتے ہوئے دیکھے گئے۔ اسی دوران RJD کے مزدوروں کا مسئلہ بنیادی طور پر اٹھایا، جو اپوزیشن کی طرف سے ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اس سے پہلے تیجسوی یادو نے بہار حکومت کو گھیرتے ہوئے NDA سے پوچھا تھا کہ بہار کو خصوصی ریاست کا درجہ، اسپیشل پیکیج اور 1.25 لاکھ کروڑ روپے کب ملیں گے؟ کیا یہ صرف الیکشن کے وقت ہی کہا جائے گا؟ ہفتے کے روز تیجسوی یادو پارٹی کے دفتر پہنچے اور کارکنوں کے ساتھ پارٹی دفتر کی دیواروں پر نتیش کمار سے پوچھتے ہوئے کچھ پوسٹرز چسپاں کیے۔ چنانچہ اسی وقت نتیش کمار، جو گزشتہ 75 دنوں میں ایک بھی پریس کانفرنس نہیں کر رہے ہیں، وہ ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے پارٹی کارکنوں سے بات چیت کرتے رہے۔ ظاہر ہے کہ انتخابات سے قبل نتیش کسی پارٹی کارکن کی نبض تلاش کرنا چاہیں گے۔ ناظرین، ان لاک ڈاؤن 1 میں مرکزی حکومت نے 8 جون سے سبھی مذہبی مقامات و عبادت گاہوں کو کھولنے کا اعلان پہلے ہی کر دیا ہے۔
اور اس کے لیے رہنما ہدایت بھی جاری کیے جا چکے ہیں۔ اس درمیان کئی مساجد کے منتظمین نے اپنی اپنی مساجد میں احتیاطی تدابیر کیے ہیں اور علماء حضرات نے بھی کچھ رہنما ہدایات تیار کیے ہیں جن پر نمازیوں کو عمل کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ یہ رہنما ہدایت اس لیے جاری کیے گئے ہیں تاکہ کورونا انفیکشن کے پھیلاؤ کو روکا جا سکے اور سوشل ڈسٹینسنگ پر عمل کرتے ہوئے نماز کی ادائیگی ہو سکے۔ ملک کی مختلف مساجد کے ائمہ اور علماء حضرات نے نمازیوں کو کئی طرح کے احتیاطی اقدامات کا مشورہ دیا ہے، لیکن ان میں سے جو 10 انتہائی اہم باتیں ہیں اور جن کا خیال ہر نمازی اور مسجد انتظامیہ کو رکھنا چاہیے وہ کچھ اس طرح سے ہیں۔ نمبر 1، مسجدوں میں صرف فرائض کی ادائیگی کریں، سنتیں اور نوافل گھر میں پڑھیں۔ نمبر 2، جماعت کے وقت سوشل ڈسٹینسنگ کا خاص خیال رکھیں، یعنی نمازیوں کے درمیان ایک ضروری فاصلہ ہو۔ نمبر 3، مسجد میں ماسک پہن کر آئیں اور جب تک مسجد میں رہیں ماسک پہنے رہیں۔ نمبر 4، اذان اور نماز کے درمیان زیادہ وقفہ نہ رکھیں، یہ وقفہ 5 منٹ کا ہو تو زیادہ مناسب ہے۔ نمبر 5، نمازوں کو امام صاحب طویل نہ بنائیں اور جمعہ کی نماز میں خطبہ بھی مختصر رکھیں۔ نمبر 6، مسجد میں جماعت سے پہلے اور بعد میں غیر ضروری اٹھنے بیٹھنے سے پرہیز کریں۔ نمبر 7، نمازی گھر سے جائی نماز لے کر آئیں اور مسجد میں رکھی ٹوپیوں کا استعمال نہ کریں۔ نمبر 8، وضو گھر سے کر کے مسجد پہنچیں، بہتر یہ ہے کہ متولی حضرات وضو خانے اور غسل خانے بند رکھیں۔ نمبر 9، ہر نماز سے پہلے مسجد کے فرش اور دیواروں کو سینیٹائز کیا جائے یا فینائل وغیرہ سے فرش کی دھلائی ضرور کریں۔ نمبر 10، مسجد میں کسی سے ملاقات کرتے وقت مصافحہ یا گلے ملنے سے بچیں۔ ناظرین، لداخ میں لائن آف کنٹرول پر ہندوستان اور چین کی افواج کے درمیان ایک ماہ سے جاری تنازع کو ختم کرنے کے لیے ہفتے کے روز دونوں ممالک کے فوجی کور کمانڈروں کے درمیان ہونے والی میٹنگ میں دونوں فریقوں نے اس تنازع پر دو طرفہ پرامن سمجھوتوں کی روشنی میں تبادلہ خیال کیا اور تنازع کو پرامن طریقے سے حل کرنے پر اتفاق کیا۔ وزارت خارجہ نے اتوار کو باضابطہ جانکاری دیتے ہوئے اس بات کا اشارہ دیا کہ معاملے کے حل کا فارمولہ ابھی تک تیار نہیں کیا گیا ہے اور اس کے لیے سفارتی اور فوجی سطح پر دونوں فریقوں کے درمیان بات چیت جاری رہے گی۔ وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ہندوستان اور چین نے حالیہ ہفتوں میں سرحدی خطے کی صورتحال کے حل کے لیے سفارتی اور فوجی چیلنجز کے ذریعے بات چیت کے سلسلے کو برقرار رکھا ہے۔ ہفتے کے روز لیہہ میں آرمی کور کمانڈر اور چینی فوج کمانڈر کے مابین ایک میٹنگ خوشگوار اور مثبت ماحول میں چشول مولدو کے علاقے میں ہوئی۔ دونوں فریقوں نے اس بات پر رضامندی کا اظہار کیا کہ سرحد پر صورتحال کو باہمی سمجھوتوں اور دونوں ممالک کی قیادت کے مابین سمجھوتے کی بنیاد پر پرامن طریقے سے حل کیا جانا چاہیے، جس میں مانا گیا ہے کہ سرحدی علاقوں میں امن و استحکام ہندوستان اور چین کے درمیان دو طرفہ تعلقات کی مجموعی ترقی کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ ناظرین، ریلوے نے اپنے تمام زون کو ایک پیغام بھیجا ہے جس میں ان سے کہا گیا ہے کہ 230 خصوصی ٹرینوں کے وقت میں 100% کام کو یقینی بنایا جائے۔ ریلوے عام طور پر 13,000 ٹرینیں چلاتا ہے اور اس وقت کل صلاحیت کا 2% سے بھی کم چل رہا ہے۔ اس کے باوجود کبھی ٹرین راستہ بھٹک جاتی ہے تو کبھی انتہائی تاخیر سے چلتی ہے۔ ریل کے اندر بھی صفائی ستھرائی اور انتظام بھی چوپٹ ہے۔ 80 سے زائد مزدوروں کی اس درمیان اموات ہوئی۔ اس کی ذمہ داری اپوزیشن ریلوے اور حکومت پر بھی ڈال کر مسلسل گھیر رہا ہے، جس کے بعد اب ریلوے نے پیغام جاری کیا ہے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ ریلوے بورڈ کے چیئرمین وی کے یادو نے تمام جنرل مینیجرز اور ڈویژنل ریلوے مینیجرز کو ایک پیغام بھیجا ہے تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ راجدھانی اسپیشل ٹرینوں کے 15 جوڑے اور مسافر ٹرینوں کے 100 جوڑے 100% وقت پر پہنچائے جائیں۔ انہوں نے زون کے سربراہوں سے ان ٹرینوں کی پاسداری کی نگرانی کرنے کو کہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت بہت کم ٹرینیں چل رہی ہیں، لہٰذا اس میں کوئی تاخیر نہیں ہونی چاہیے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ ٹرینوں کی تاخیر کے بارے میں تنقید کے بعد ریلوے چاہتا ہے کہ ان ٹرینوں کے چلانے میں کوئی تاخیر نہیں ہونی چاہیے۔ یادو نے ریلوے کے 7 زونوں سے ان وجوہات کو تلاش کرنے کے لیے کہا ہے کہ جن کی وجہ سے وقت کی پیروی نہیں ہو سکی اور اس کو حل کرنے کے لیے بھی اقدامات کو کہا گیا ہے۔
नाजरीन, अगर हुकूमत ने मईशत के लिए मजीद रिलीफ पैकेज का ऐलान ना किया तो माली साल 21-2020 में बेरोजगारी की शरह 8 से 8.5% तक पहुंच सकती है। मुल्क के साबिक माहिर एदाद-ओ-शुमार परनब सेन ने एक अंग्रेजी अखबार से गुफ्तगू में इसकी पेशिनगोई की है। इन्होंने कहा कि शहरी इलाकों में बेरोजगारी है, लेकिन इसके बरक्स हिजरत की वजह से इसका सही अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। इससे कबल कौमी मुलाजिमत और बेरोजगारी सर्वे में कहा गया था कि जुलाई 2018 से जून 2019 के दरमियान बेरोजगारी की शरह में 5.8% कमी वाक़या हुई है। 207-18 के इस अरसे में ये 6.1% था, जो 4 दहाइयों में सबसे ज़्यादा है। सेन ने कहा है कि बेरोजगारी की शरह को कम करना हुकूमत के फैसले पर मुनहसर है। इसको कम करने के लिए इसे एक बड़ी राहत देने की ज़रूरत है। बसूरत दीगर बेरोजगारी की शरह 8.58% तक पहुँच सकती है। परनब सेन इक़्तिसादी एदाद-ओ-शुमार पर बनाई गई कमेटी के सरबराह हैं। ये कमेटी इंडस्ट्री, खिदमत और मुलाजिमत के बारे में सर्वे के तरीक़ों को तैयार करने के लिए बनाई गई है। सेन ने कहा है कि अगर लोग रोज़गार के बारे में सर्वे के दौरान देही इलाकों की तरफ बढ़ें तो यहाँ बेरोज़गारी नज़र आएगी। ये शहरी इलाकों में कम दिखाई देगी। फ़िलहाल देही इलाकों में बेरोज़गारी 2.2 से 2.3% के दरमियान है, जबकि शहरी इलाकों में ये शरह 8 से 9% के दरमियान है। देही इलाकों में बेरोज़गारी शहरी इलाकों से कम है क्योंकि ज़राअत का शोबा अच्छी कारकर्दगी का मुज़ाहरा करता है। अगर देही इलाकों में नकल मकानी में इजाफा होगा तो यहाँ बेरोज़गारी में इजाफा हो सकता है। पिछले 2 माह के दौरान शहरी इलाकों से देही इलाकों में नकल मकानी में नुमायाँ इजाफा हुआ है। नाज़रीन इकराम, आज के बुलेटिन में बस इतना ही। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें। ताज़ा तरीन अपडेट के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ हर वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। देश और दुनिया की खबरें तफसील से पढ़ने के लिए इसके अलावा मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मज़ामीन और हालत हाज़िरा पर तजिया का मताला करने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.basiratonline.com पर तशरीफ़ लाएँ और अपनी दिलचस्पी के मौज़ूआत से इस्तिफ़ादा करें। फेसबुक पर ताज़ा तरीन खबरें और बसीरत ऑनलाइन के अपडेट से वाकिफ़ रहने के लिए आप हमारे फेसबुक पेज बसीरत ऑनलाइन को लाइक ज़रूर करें। नाजरीन, अब आप अपनी मेज़बान एहसास नायब को दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम।